السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہمارے پیارے ساتھی مانک واک مومنٹ کا حصہ کاشف بھائی سعودیہ واپس جا رہے ہیں, تو ہمارے ساتھ انہوں نے جب وہ آئے تھے تو تھوڑے انفٹ تھے, تھوڑا پیٹ باہر نکلا ہوا تھا, لیکن ایکسرسائز کرتے رہے تو ماشاءاللہ فٹ ہو گئے, اسمارٹ ہو گئے. آپ واپسی ہے ان کی, ہم انہیں مس کریں گے. اور ماشاءاللہ وہ دعا کراتے تھے تو ایسے لگتا تھا کہ جیسے ہم مکہ شریف میں بیٹھے ہوں. بڑا پیارا انداز تھا ان کا دعا کرانے کا, جس میں ویڈیو میں میں آپ کو وہ بھی دکھاؤں گا, اور تھوڑی سی ان کی ایکسرسائز جو ہمارے ساتھ کیا کرتے تھے اس کی ویڈیو بھی ہوگی. اللہ پاک انہیں سلامت رکھے, ہمارے گروپ کی جان تھے وہ اور رہیں گے. سعودی عرب میں بھی وہ انشاءاللہ ہماری مارنک واک مومنٹ کا حصہ رہیں گے. اس سے پہلے جاوید بھائی بھی تھے, وہ بھی سعودیہ چلے گئے, وہ بھی ہمیں فالو کرتے ہیں, اب بھی وہاں ایکسرسائز کر رہے ہیں. ہمارا مقصد بھی یہی ہے مارنک واک مومنٹ کے تمام لوگ صحت مند سرگرمیوں میں حصہ لیں اور صحت مند رہیں, سلامت رہیں. یہ جو آپ ایکسرسائز دیکھ رہے ہیں, یہ ایکسرسائز جن لوگوں کے پیٹ باہر نکلے ہوئے ہوتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ افیکٹو ہے. اس کو روزانہ کی بنیاد پہ کیا جائے تو آپ بہت جلد یعنی چند ماہ میں ہی سمارٹ نظر آنے لگیں گے. لا الہ الا اللہ انت رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكریم. لا الہ الا اللہ اول بلا ابتداء واخر بلا انتهاء, لا يفنى ولا يبيد ولا يكون الا ما يريد. لا اله الا الله العزيز الوهاب الغفور التواب الذي خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته الصعاب ولانت لقدرته الشدائد الصلاب. رب الارباب ومسبب الأسباب ومنزل الكتاب وخالق الناس من تراب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات, إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاك الله.